क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ इल्म किताबों से नहीं मिलता, कुछ इल्म उस्ताद की जुबान से भी नहीं निकलता, बल्कि वो इल्म बराह रास्त रब के खजाने से दिल में उतारा जाता है। क्या ये मुमकिन है कि कोई शख्स बगैर किसी मदरसे, बगैर किसी निसाब के ऐसे राज जान ले जो दुनिया की बड़ी से बड़ी अक्ल भी नहीं जान सकती? अगर मैं आपसे कहूं कि ये इल्म आज भी मौजूद है और आज भी किसी के दिल पर उतर सकता है, तो क्या आप यकीन करेंगे? आज की दास्तान में हम एक ऐसे इल्म का जिक्र करेंगे जिसे दुनिया इल्मे लदुन्नी के नाम से जानती है। ये वो इल्म है जो किताबों के औराक पर नहीं लिखा जाता, बल्कि दिल के वर्क पर उतारा जाता है। ये वो फैजान है जो रब अपने खास बंदों को अता करता है ताकि वो कायनात को एक नए अंदाज से देख सकें। आज की वीडियो में हम जानेंगे इल्मे लदुन्नी क्या है और इसकी हकीकत कहां से फूटती है, ये इल्म कैसे नसीब होता है और दिल के कौन से दरवाजे खोलने पड़ते हैं, हकीकत और वहम के बीच बारीक फर्क को कैसे पहचाना जाए। जब ये इल्म मिलता है तो इंसान की जिंदगी में क्या तब्दीलियां आती हैं, और सबसे बढ़कर ये कि आप भी इस रास्ते पर कैसे कदम रख सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को दूसरों के साथ जरूर शेयर करें ताकि ये रूहानी रोशनी और दिलों तक पहुंचे। आपकी मोहब्बत और दुआएं ही हमारी असल ताकत हैं। आइए पर्दा हटाते हैं और देखते हैं कि इल्मे लदुन्नी दरअसल क्या है और ये किस दिल पर नाजिल होता है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क्या आपने कभी गौर किया है कि जो इल्म हम पढ़ते हैं वो सब जाहिरी है? किताबों में छुपे हुए अल्फाज, उस्ताद की जुबान से निकलने वाले जुमले, लाइब्रेरियों और दरसगाहों की मेहनतें, ये सब जाहिर का इल्म है। लेकिन एक और इल्म भी है जो पर्दे के पीछे छुपा है, जो जुबान से नहीं बल्कि दिल से बोलता है। ये है इल्मे लदुन्नी। इल्मे लदुन्नी दरअसल वो रोशनी है जो अल्लाह बराह रास्त अपने बंदे के दिल में डाल देता है। ना उस्ताद का मोहताज, ना निसाब की कैद, ना वक्त और जमाने का असर। ये वो इल्म है जिसका जिक्र खुद कुरान करीम में हजरत खिजर अलैहिस्सलाम और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के किस्से में आया है, जहां हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने ऐसे राज खोले जिन्हें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जैसे जलीलुल कद्र नबी भी बज़ाहिर ना समझ सके। यही तो इल्मे लदुन्नी है, एक ऐसा इल्म जो कायनात के पर्दे हटा देता है। ये इल्म किताबों के औराक पर नहीं लिखा जाता, ये दिल के औराक पर उतरता है। ये इल्म अक्ल के तराजू से नहीं तोला जाता, ये दिल के नूर से पहचाना जाता है। कलंदराना मिजाज रखने वाले फकीर कहते हैं, जाहिरी इल्म आंखों को खोलता है लेकिन इल्मे लदुन्नी दिल को बेदार करता है। और यही फर्क है आम इल्म और इल्मे लदुन्नी में। एक इल्म इंसान को दाना बनाता है, दूसरा इल्म उसे आरिफ बना देता है। एक इल्म इंसान को बात करने के काबिल बनाता है, दूसरा इल्म उसे खामोशी में हकीकत सुनने वाला बना देता है। यही वो राज है जिसका पर्दा आज हम उठाने जा रहे हैं। इल्मे लदुन्नी की राह वो नहीं जो जाहिरी आंख देखती है। ये इल्म किताबी अल्फाज के पीछे नहीं छुपा, बल्कि इंसान के अपने बातिन में पोशीदा है। और बातिन तक का सफर सबसे मुश्किल सफर है। यहाँ अक्ल के कदम थक जाते हैं, मंतक के चिराग बुझ जाते हैं और जुबान गूंगी हो जाती है। इस राह पर सिर्फ दिल चलता है, दिल वही जो ख्वाहिशों की गर्द से पाक हो, जो गरूर और तकब्बुर से आजाद हो, जो फना के दरवाजे पर जाकर आजिज़ी के साथ बैठ जाए। यहाँ कमर कसने के लिए कलम नहीं बल्कि खामोशी दरकार है। यहाँ निसाब नहीं जिक्र है, यहाँ सबक नहीं फिक्र है, यहाँ गुफ्तगू नहीं मुराकबा है। फकीर कहते हैं, जो जुबान से मांगेगा वो शायद महरूम रहे, लेकिन जो आंसुओं से मांगेगा उसके सीने पर इल्मे लदुन्नी का दरवाजा खुल सकता है। इल्मे लदुन्नी तक रसाई उस वक्त होती है जब इंसान दुनिया के शोर से कटकर अपने दिल की गहराई में झांके, जब वो खुद को भूल कर सिर्फ अपने रब को याद करे, जब वो अपने नफ्स के बुत को तोड़कर बंदगी के दर पर झुक जाए। ये सफर आसान नहीं, ये वादी अंधेरी भी है और सुनसान भी, लेकिन जो इसमें चलता है उसके सामने वो नूर जाहिर होता है जो अक्ल से नहीं इश्क से समझ आता है। और यही है इल्मे लदुन्नी का पहला दरवाजा, खुद को खाली करना ताकि रब आपके दिल को भर सके। प्यारे दोस्तों, इल्मे लदुन्नी एक नूर है, मगर हर रोशनी नूर नहीं होती। बाज़ औक़ात नफ्स भी इंसान पर शराब डाल देता है और शराब को हकीकत समझ लेना ही सबसे बड़ा धोखा है। असल और नकल में फर्क करना सबसे कठिन मरहला है। बहुत से लोग ये समझ बैठते हैं कि जो ख्याल अचानक दिल में उतरे वही इल्मे लदुन्नी है, हालांकि अक्सर ये सिर्फ वहम और नफ्स का जाल होता है। नफ्स कानों में सरगोशियां करता है, शैतान ख्वाबों में तस्वीरें बनाता है और इंसान समझता है कि उसे
کوئی بڑا راز مل گیا ہے۔ لیکن فقیر کہتے ہیں اصلی علم پہچانا نہیں جاتا، وہ پہچان لیتا ہے۔ اصل علم کی نشانی یہ ہے کہ وہ انسان کے دل کو عاجزی بخشے، غرور نہیں، وہ دوسروں کے لیے بھلائی پیدا کرے، نفرت نہیں، وہ دل میں سکون ڈالے، بے چینی نہیں، وہ نور پیدا کرے، اندھیرا نہیں۔ اگر کوئی علم انسان کو تکبر میں ڈال دے وہ علم لدنی نہیں، اگر کوئی علم انسان کو دوسروں پر حکم چلانے کا شوق دے وہ علم لدنی نہیں، اگر کوئی علم انسان کو خود غرض بنا دے وہ علم لدنی نہیں ہو سکتا۔ علم لدنی کا پہلا ثبوت انسان کے کردار میں نظر آتا ہے۔ یہ علم جس دل میں اترتا ہے وہاں محبت جاگتی ہے، خدمت کا جذبہ پیدا ہوتا ہے اور انسان اپنے آپ کو مٹی سے زیادہ حقیر سمجھنے لگتا ہے۔ یہی وہ باریک فرق ہے جو حقیقت اور وہم کے درمیان ہے۔ شراب بھی پانی جیسا لگتا ہے مگر پیاس نہیں بجھاتا، اسی طرح جھوٹا علم بھی نور جیسا لگتا ہے مگر دل کو مطمئن نہیں کرتا۔ اصل لدنی علم کا فیضان دل کو وہ سکون بخشتا ہے جو دنیا کی کسی دولت میں نہیں مل سکتا۔ علم لدنی کی حقیقت اس وقت کھلتی ہے جب یہ دل میں اتر جاتا ہے۔ یہ صرف نظریہ نہیں، یہ ایک کیفیت ہے، اور جب یہ کیفیت نصیب ہو جائے تو انسان بدل جاتا ہے۔ یہ علم انسان کو ایک نئی آنکھ عطا کرتا ہے، وہ آنکھ جس سے وہ دنیا کو ظاہری پردے کے پیچھے دیکھنے لگتا ہے، وہ راز سمجھنے لگتا ہے جس پر عقل ظاہری حیران رہتی ہے۔ مشکل سے مشکل مسئلہ گویا خود بخود کھل جاتا ہے، جیسے کوئی اندر سے جواب دے رہا ہو۔ یہ علم صرف باتیں نہیں سکھاتا، یہ راستے روشن کرتا ہے، اندھیروں میں چراغ جلاتا ہے، ایسی گھاٹیوں میں راہ دکھاتا ہے جہاں عقل کے قدم ڈگمگا جاتے ہیں۔ تاریخ کے وہ بزرگ جنہوں نے انسانیت کی رہنمائی کی اسی علم کے فیضان سے منور تھے، ان کے فیصلے، ان کی بصیرت، ان کے اقوال سب اسی علم لدنی کی روشنی میں تھے، اسی لیے وہ لوگوں کے لیے چراغ بن گئے اور آج بھی ان کی روشنی زندہ اور موجود ہے۔ جب یہ علم نصیب ہوتا ہے تو انسان کا نظریہ کامیابی بھی بدل جاتا ہے۔ اب کامیابی کا مطلب دولت، شہرت یا طاقت نہیں رہتا، اب کامیابی یہ ہے کہ دل کو سکون ملے، روح کو نور ملے اور انسان اپنے رب کے قریب ہو جائے۔ یہی علم ہے جو انسان کو عارف بناتا ہے۔ عارف وہ نہیں جو سب کچھ جان لے، بلکہ عارف وہ ہے جو سب کچھ جاننے کے بعد کہہ دے میں کچھ نہیں جانتا، سب کچھ میرا رب جانتا ہے۔ میرے محترم ناظرین، یہ علم کتابوں سے نہیں ملتا، یہ علم دربار حق سے ملتا ہے۔ یہ وہ دولت ہے جس کے لیے عقلیں سر جھکا دیتی ہیں اور دل خاک بن جاتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ علم آپ کے حصے میں آئے تو سب سے پہلے اپنے دل کو خالی کریں۔ خالی دل ہی جام بنتا ہے اور بھرا ہوا دل کبھی سیراب نہیں ہوتا۔ یہ علم ان پر برستا ہے جو اپنے غرور کو توڑ دیتے ہیں، جو اپنی میں کو فنا کر دیتے ہیں اور صرف وہ باقی رہ جاتا ہے۔ یاد رکھیں یہ راہ سب کے لیے ہے مگر سب اس راہ کے قابل نہیں ٹھہرتے۔ یہاں محنت بھی ہے، قربانی بھی، اور سب سے بڑھ کر صبر ہے، کیونکہ علم لدنی کا دروازہ صرف ان کے لیے کھلتا ہے جو رب کی رضا کے سامنے سر تسلیم خم کر دیتے ہیں۔ جب آپ اس راستے پر قدم رکھتے ہیں تو پہلے شک آتے ہیں، پھر سوال آتے ہیں، پھر آزمائشیں آتی ہیں اور آخر میں وہ لمحہ آتا ہے جب دل پر الہام کی بجلیاں کوندنے لگتی ہیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جب انسان سمجھتا ہے کہ علم کا اصل سرچشمہ وہی رب ہے اور اس کے سوا کوئی معلم نہیں۔ محترم دوستو، یہ سفر شروع کریں کیونکہ راستے میں ہی راز کھلتے ہیں، اور جب راز کھلتے ہیں تو پھر انسان کبھی ویسا نہیں رہتا جیسا پہلے تھا۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ علم لدنی محض الفاظ نہیں بلکہ ایک زندہ حقیقت ہے۔ یہ وہ خزانہ ہے جو دل کو بدل دیتا ہے، نگاہ کو روشنی عطا کرتا ہے اور انسان کو اپنے رب کے قریب کر دیتا ہے۔ یہ راہ صبر، قربانی اور عشق کی ہے، اور جو اس پر چل پڑے اس کے لیے کائنات کے راز کھلنے لگتے ہیں۔ اور اسی عشق اور جستجو کی لہر کو آگے بڑھانے کے لیے ہم نے ایک ای بک تیار کی ہے جس کا نام ہے فقر کا راز، باطن کا راستہ۔ یہ محض ایک کتاب نہیں بلکہ ایک روحانی ہمسفر ہے جو آپ کے دل کے دریچوں پر دستک دیتا ہے اور باطن کی کھڑکیاں کھول دیتا ہے۔ یہ کتاب ڈیجیٹل صورت میں ہے اور آپ کو صرف 300 روپے میں واٹس ایپ پر بھیجی جائے گی۔ یاد رہے یہ قیمت اس علم کی نہیں، کیونکہ علم باطن کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ یہ صرف ایک محبت کا اقرار ہے، وہ محبت جس کے دم سے داستان اردو کا چراغ جل رہا ہے۔ آپ کا یہ قدم نہ صرف آپ کی روحانی پیاس بجھائے گا بلکہ اس سفر کو جاری رکھنے کا سہارا بھی بنے گا۔
یا رب ہم سب کے دلوں کو اپنی معرفت کا آئینہ بنا دے، ہمیں باطن کی راہوں کا مسافر بنا اور اپنے قرب کی خوشبو عطا فرما، ہمارے سینوں کو وسوسوں سے پاک کر کے نور بھر دے، ہم سب کو اپنے خاص بندوں میں شامل کر لے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ دعا ہم سب کے حق میں قبول ہو تو کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں، اور اگر آپ کو آج کی یہ سفر باطن کی داستان پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسروں تک بھی پہنچائیں، بیل کا آئیکن ضرور دبائیں کیونکہ ہم ہر روز آپ کے لیے ایسی ہی ویڈیوز لے کر آتے ہیں۔ میں ہوں اعزاز کاظمی اور آپ سے ملاقات ہوگی کل شام 6:45 پر انشاءاللہ ایک نئی روح میں اتر جانے والی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔